ہماری ہندو کمیونٹی کی جانب سے میں گزارش کروں گا جناب ساجن بھاٹیا صاحب سے کہ وہ مائک پر تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں. جناب ساجن بھاٹیا صاحب. ہری اوم تت ست. میرے محترم عزت ماں آپ, آج سے تقریباً میں 4 سال ہو گئے مجھے یہاں اس آستانے پہ آتے ہوئے اور اس آستانے سے بہت مجھے عزت ملی ہے. میں نے اپنی زندگی میں ایسا پروگرام نہیں دیکھا کہ جہاں اتنے محبت والے اور اتنے بین المذاہب والے, ہم آہنگی والے, جہاں اکٹھے ساتھ بیٹھے ہوں. یہ ایک اقلیتی, ایک منورٹیز, یہ سرکار صاحب کو حقیقت سے ان کے چرنوں میں نمسکار پیش کرتی ہے کہ پاکستان میں نہیں بلکہ پوری دنیا کے اندر آپ نے جو پیغام امن کا پیش کیا ہے اس سے صرف پاکستان ہی نہیں بلکہ پوری دنیا فیض یاب ہو رہی ہے. آج ہماری ایجنسیوں والے بھی دیکھیں اور ہماری حکومت والے بھی دیکھیں. میرے محترم جناب میاں برادران صاحب سے میں اپیل کرتا ہوں کہ میاں برادران صاحب دیکھیں کہ یہ امن کی آشا, یہ امن کے فرشتے جو آج یہاں پر موجود ہیں, صرف اور صرف یہ وجہ ہے کہ یہ لسانی سرکار کی محبت ہے, یہ لسانی سرکار کا فیض ہے جو ہر مذہب کو, ہر طبقے کو مل رہا ہے. آج چھوٹے چھوٹے بچے جو معصوم گوپیوں میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی جاگ رہے ہیں, اس سے بڑی اور کیا ثبوت ہوگا. ہمیں یہاں پہ سب ہی سب انسانیت اور انسان نظر آ رہے ہیں. میاں برادران ایسی ہی محفلیں آپ بھی کروائیں تو یہ جو دہشت گردی کا جن جو ہمارے قابو نہیں آ رہا, اس جن کو انشاءاللہ